یاد رکھ میرے دوست، یہ علیوں، زہراؤں، حسن ہوں، حسینوں، یہ میرے نبی کی قربت والی پاک ہستیاں وہ ہیں جن کے لیے میرے نبی کی نمازیں لمبی ہو گئیں، کسی کے لیے سجدے لمبے ہوئے، کسی کے لیے رکوع لمبے ہوئے۔ سجدے والی گل تو سنی نے، رکوع والی کوئی نہیں سنی، تو مفتاں دی سنانی بھی کوئی نہیں۔ ادھر سبحان اللہ، دل ہو کے مولا علی دا نام ہے تو سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا سید کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی کے اندر اپنے یاران وفا کو نماز پڑھا رہے ہیں۔ میری آقا مسجد نبوی میں نماز میں کھڑے ہیں، ادھر مولا علی نماز پڑھنے آ رہے ہیں۔ راستے میں ایک بڈھا ملا، مولا علی کے آگے آگے چلنے لگا۔ مولا علی ادھر ہوتے ہی ادھر ہو جاتا، ادھر ہوتے ہی ادھر ہو جاتا۔ اسے ہٹاتے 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 مولا علی دیر ہو گئی، تاخیر ہو گئی۔ ادھر میری آقا رکوع میں چلے گئے، ادھر میرے آقا رکوع میں چلے گئے۔ میرے نبی نے تسبیحیں شروع کی، رکوع جاری ہے، بڑی دیر گزری رکوع جاری ہے، بڑا وقت گزرا رکوع جاری ہے۔ ادھر مولا علی اس بڈھے کو جو دراصل غیر مسلم تھا اسے ہٹاتے ہٹاتے مسجد نبوی میں آئے، میرے نبی کے ساتھ رکوع میں شامل ہو گئے۔ رکوع میں شامل ہوئے، میرے آقا نے رکوع سے سر اٹھایا، نماز مکمل فرمائی، نماز مکمل فرمائی، توجہ رہے، نماز مکمل فرمائی۔ پھر نماز کے بعد اصحاب پیغمبر نے عرض کی، یا رسول اللہ، اے کریم آقا، اتنی لمبی نماز تو کبھی نہیں ہوئی، آپ نے اتنا لمبا رکوع کبھی بھی نہیں فرمایا، اس رکوع کے لمبا ہونے کا سبب کیا تھا؟ میرے آقا نے فرمایا، میرے صحابہ میں رکوع میں گیا، جبریل نے آ کر میرے گھوڑے پکڑ لیے تھے۔ جبریل میرے گوڑے پکڑ کے بیٹھ گیا، یا رسول اللہ، رب فرماتا ہے جب تک علی نہیں آئے گا، جب تک علی نہیں آئے گا آپ نے سر نہیں اٹھانا۔ میرے صحابہ، علی آیا، جبریل نے میرے گوڑے چھوڑے، پھر میں سیدھا کھڑا ہوا، علی آپ کیوں لیٹ آئے؟ یا رسول اللہ، اس بڈھے نے مجھے روکے رکھا۔ ادھر وہ بڈھا آیا، کہنے لگا، باقی گلاں پیچھے کرنیاں نے، کلمہ میں پہلے پڑھنا ہے۔ کلمہ پڑھا، مسلمان ہوا، کہنے لگا، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اس نے یا رسول اللہ کلمے کے بعد کہا ہے، کیونکہ کافر یا رسول اللہ نہیں کہتا، مومن کہتا ہے یا رسول اللہ، چونکہ پہلے تو غیر مسلم تھا نا، اس لیے یا رسول اللہ نہیں کہتا تھا۔ تو یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آقا جی، میں ہوں یہودی، میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا جو آخری نبی آئے گا بڑا صبر والا ہوگا، آیا بڑا حلم والا ہوگا، بڑی بردباری والا ہوگا۔ میں نے کہا، حضور، تو اس وقت ان کو تو کیا آزماؤں، یہ ان کا غلام ہے، علی ہے، یہ بھی بڑا تگڑا۔ میں نے کہا، چلو آج اس کو آزماتے ہیں۔ ویسے تو علی کو کہیں غصہ آیا نہ آیا نہیں آتا، پر نماز کے مسئلے میں علی بڑا تگڑا اور بڑا، اس لیے مجھے پتا تھا علی نے رکعت چھوڑنی نہیں۔ میں سے یہ گلی میں اس کے آگے آ گیا، یہ جیسے آتا میں ادھر ہوتا، یہ مجھے ہٹاتے پھر قدم بڑھاتے، ہٹاتے پھر قدم بڑھاتے آگے آیا۔ میں نے پھر دل میں سوچا، اگر یہ چوٹا تو مجھے تو پکڑ کے دبا کے مار ہی دیتا، پر اس نے اتنا حلم اور بردباری دکھائی ہے۔ یا رسول اللہ، میں سمجھ گیا، جب غلام اتنا بردبار ہے تو آقا کتنا بردبار ہے۔
اس لیے میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. حضرات گرامی ان کا مقابلہ کون کر سکتا ہے جن کے لیے رسول کی کبھی سجدے لمبے ہوتے ہیں, نمازیں لمبی ہوتی ہیں, کبھی رکوع لمبے ہوتے ہیں. تو پھر مجھے کہنا پڑتا ہے نا کیا کہ میں مرید ہاں علیدا, میرا پیشوا علی, میں مرید ہاں. میرے پیر دا سوال دنیا دا ہر ولی ہے, مرید ہاں علی دا. بات میں کر رہا تھا کہ میرے رب نے فرمایا یوتی کا رب کا فطر دا, اے میرے سونے حبیب تیرا رب تجھے اتنا دے گا, اتنا دے گا کہ تجھے راضی کرے گا. حضرت علی المرتضیٰ میرے آقا کی خدمت اقدس میں بیٹھے, عرض کیا رسول اللہ آپ کب راضی ہوں گے؟ میرے مصطفیٰ کریم سید کونین نے فرمایا او علی میرا رب جب مجھ سے پوچھے گا, بول محبوب راضی ہے, میں کہہ دوں گا یا اللہ میں راضی نہیں ہوں. رب کہے گا یار میرے راضی ہے, میں کہوں گا اے اللہ راضی نہیں. اللہ مجھے پوچھے گا میرے حبیب تو کب راضی ہوگا؟ میں کہہ دوں گا رب جب تک میرا ایک بھی غلام جنت سے باہر ہے میں راضی نہیں ہوں گا. ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کریں, اور ہمارا چینل بھی سبسکرائب ضرور کریں, اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. شکریہ, جزاک اللہ.